The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. गुड इवनिंग ख्वातीन और हजरात, मेरा नाम है आतिफ कामरान और आज मैं साइन इन हो रहा हूँ ऑक्सफोर्ड से, जहाँ पे हमारा के लियो का ग्लोबल हेडक्वार्टर है। सो आप सब लोगों को खुशामदीद आज के वेबिनार पे। जैसे कि आपको मालूम है कि हर वेंसडे को हम ये वेबिनार ऑर्गेनाइज करते हैं और हमारे इस वेबिनार का मकसद ट्रेनिंग्स हैं हमारे मेंबर्स के लिए, ताकि हमारे मेंबर्स को वो इन्फॉर्मेशन और नॉलेज पहुंचाया जा सके जो कि आपको आपके बिजनेस बिल्ड करने में हेल्प कर सकता है। Now, आज के वेबिनार पे हम जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे दैट इज कि लियो में जो आप बोनसेस अर्न करते हो उसको आप मैक्सिमाइज कैसे कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा पोटेंशियल कैसे आप उसमें से हासिल कर सकते हैं, किस तरह से आप अपनी अर्निंग को बढ़ा सकते हैं। उसके लिए हमारे पास एक हमने एक एक्सेल फाइल एक बनाई है जिसमें कि सॉफ्टवेयर के जरिए हमने कुछ प्री कैलकुलेशंस ऐड कर दी हुई हैं। आपको सिर्फ कुछ फिगर्स के साथ आपको ट्राई करना होता है डिफरेंट सिनेरियोज को लेके। तो ये फाइल आपको बताती है कि किस तरह से आप अर्निंग बढ़ा सकते हो या कितनी अर्निंग पोटेंशियल है आपके बिजनेस को लेके। सो आज हम इस फाइल के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले आज के वेबिनार पे मैं देख रहा हूँ हमारे पास बहुत सारे दोस्त मौजूद हैं। ये वेबिनार स्पेशली डिजाइन किया गया है हमारे हिंदी और उर्दू स्पीकिंग कंट्रीज के लिए। तो हमारे पास लीडर्स मौजूद हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, यूके से, और इसके अलावा और कंट्रीज हैं जहाँ पे हमारे उर्दू और हिंदी स्पीकिंग मेंबर्स मौजूद हैं। तो आप सब लोगों को खुशामदीद। नाउ एक और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट कि आज के वेबिनार पे अगर आप में से कोई दोस्त ऐसे हैं जो बिल्कुल पहली दफा इस लियो बिजनेस को देख रहे हैं, लियो बिजनेस की इंफॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, या आपकी पहली मीटिंग है ऑनलाइन या पहला वेबिनार है, अगर ऐसा है तो आई हैव टू टेल यू कि ये वेंसडे का जो वेबिनार है ये ट्रेनिंग पर्पस के लिए बनाया गया था, ना कि प्रेजेंटेशन पर्पस के लिए। सो अगर आप में से कोई दोस्त नए हैं जिनको लियो के बारे में बिल्कुल कोई आइडिया नहीं है, तो ये प्रेजेंटेशन शायद आपके लिए नहीं डिजाइन की गई थी, बट आप स्टिल आपको वेलकम है। आप हमारे साथ ठहरिए इस वेबिनार पे अगर आप मौजूद हो, लेकिन बहुत सारी चीजें शायद आपको समझ नहीं आए इस वेबिनार पे। तो इसके बाद आप जिन दोस्त ने आपको इनवाइट किया है आप उनसे जरूर क्वेश्चन पूछिएगा, लियो की बेसिक बिजनेस प्रेजेंटेशन जरूर उनसे लीजिएगा। और ऑल्टरनेटिवली हमारे लियो कॉर्पोरेट जो हमारा फेसबुक पेज है, लियो मीडिया जो हमारा एक और पेज है फेसबुक के ऊपर, उस पे हमारे रिकॉर्डेड वेबिनार्स मौजूद हैं प्रीवियसली, जो कि बिजनेस प्रेजेंटेशंस भी हैं उसके अंदर उर्दू और हिंदी में। वो आप देख सकते हो आपको फर्दर इंफॉर्मेशन हासिल करने के लिए। नाउ लेट्स स्टार्ट। आज हम बात करते हैं लियो का जो इनकम कैलकुलेटर है बोनस एग्जांपल्स के लिए या इनकम पोटेंशियल जानने के लिए जो हमने सॉफ्टवेयर डिजाइन किया है उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ऑलरेडी ये एक्सेल फाइल है, ये आप अपने डाउनलोड एरिया से अपने बैक ऑफिस से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इस फाइल में आप डिफरेंट कलर्स के बॉक्सेस देख रहे हैं। ये फाइल प्रोटेक्टेड है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, लॉक्ड है। सिर्फ डिजायर्ड एरियाज में डिजायर्ड जो इसकी फील्ड हैं उसी में आप अपना डेटा इनपुट कर सकते हैं। तो ये जो ब्लैक आपको बॉक्सेस नजर आ रहे हैं, 6 जो रोज हैं, ये इन 6 रोज पे आप डेटा अपना एंटर कर सकते हैं। और ये जो ब्लू बॉक्स आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको इसके रिजल्ट्स मिलते हैं कि आपकी इनकम कितनी हो सकती है गिवन सर्टन क्राइटेरिया, सर्टन चीजें। अगर आप वेरिएबल्स को छेड़ो या खेलो उसके साथ इस फाइल के अंदर, तो किस तरह से या कितना इनकम पोटेंशियल आप हासिल कर सकते हो उस बिजनेस में। चले मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इस फाइल की, और फिर हम इसको और डिटेल से भी डिस्कस करते हैं आगे चल के। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखिए पहली रो है यहाँ पे ब्लैक बॉक्स के साथ, ये है कि आपका मेंबरशिप स्टेटस क्या है। ठीक है, आपकी अर्निंग कितनी ज्यादा हो सकती है लियो में, वो डिपेंड करता है आपके मेंबरशिप स्टेटस पे, क्योंकि डिफरेंट मेंबरशिप स्टेटस में डिफरेंट लेवल ऑफ इनकम्स होती हैं। ओके, पहली रो तो ये होगी। अब इसको जब आप क्लिक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे राइट साइड पे छोटा सा बटन आ जाता है, ड्रॉप डाउन बॉक्स खुल जाता है। इसमें आप अपना मेंबरशिप स्टेटस चूज कर सकते हैं कि बेसिक है या ब्रॉन्ज है या सिल्वर है या गोल्ड है या प्लेटिनम है। राइट, इसको हम इनकम एग्जाम्पल देखने के लिए या इनकम पोटेंशियल देखने के लिए कोई लाजमी नहीं कि कोई एक ही आपने स्टेटस सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पे डिफरेंट वेरिएबल्स के साथ इसको चेंज करके देखें तो आपको रिजल्ट सामने नजर आते रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम सिल्वर चूज करते हैं अभी के लिए कि अगर आपका स्टेटस सिल्वर है एग्जाम्पल के तौर पे। ठीक है, अच्छा, फिर बाद में हम दोबारा इस एग्जाम्पल में आएंगे और स्टेटस को चेंज करके देखेंगे कि इससे आपके इनकम पे क्या फर्क पड़ता है, क्या असर पड़ता है। नाउ सेकंड जो बॉक्स है, सेकंड रो जो है यहाँ पे वो है डायरेक्टली स्पॉन्सर्ड सिल्वर एंड अबव मेंबर्स। क्या मतलब है इसका
کہ آپ نے اپنے بزنس میں کتنے لوگوں کو ڈائریکٹلی اسپانسر کیا ہے جن کا اسٹیٹس سلور یا اس سے بڑا ہے. سلور سے بڑا مطلب گولڈ یا پلیٹینم. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ نمبر آف پیپل آپ نے لکھنا ہے کہ کتنے لوگوں کو آپ اسپانسر کریں اس بزنس میں جن کا اسٹیٹس سلور, گولڈ یا پلیٹینم ہوگا یا سلور سے بڑا ہوگا, ان ادر ورڈز. تو یہاں پہ ہم نمبر کچھ بھی نمبر ڈال سکتے ہیں. میں 5 نمبر ڈال دیتا ہوں یہاں پہ فور ناؤ, اوکے, ایگزامپل کے لیے. اور جیسے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس فائل کو استعمال کرنے کا طریقہ بڑا آسان ہے. کہ آپ اس جو بلیک باکسز آپ کو نظر آ رہے ہیں آپ کے سامنے, اس میں ڈفرنٹ ویریبلس ڈالیں, اور ڈفرنٹ ویریبلس کے ڈالنے سے یہ جو بلو باکس کے اندر آپ کو انکم نظر آ رہی ہے ویکلی اور ایئرلی بیسس کے اوپر, اس میں ڈفرنس آپ کو نظر آئے گا. تو یہاں سے آپ کو پتا چلتا ہے کہ آپ کا انکم پوٹینشیل کتنا ہو سکتا ہے یا کیا کرنے سے آپ زیادہ انکم حاصل کر سکتے ہیں. alright, اچھا, تیسرا جو رو ہے یہاں پہ کہ پروڈکٹ پیک پرچیزڈ ان دی ٹیم, کہ آپ نے اور آپ کی ٹیم میں آپ کی ڈاؤن لائن والوں نے کون سا پروڈکٹ پیک پرچیز کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ریالٹی کیا ہوگا کہ ریالٹی میں آپ کا پیکج کوئی بھی ہو سکتا ہے. آپ کی ٹیم میں لوگ ڈفرنٹ طرح کے پیکجز پرچیز کریں گے. لازمی نہیں کہ ہر شخص آپ کی ٹیم میں ایک ہی طرح کا پیکج پرچیز کرے, لیکن بائی ڈفرنٹ پیکجز. لیکن اس ایگزامپل کو ایزی کرنے کے لیے ہم نے جو یہاں پہ جو بھی آپ پیکج سلیکٹ کریں گے, یہ سافٹ ویئر جو ہے, یہ جو ایکسل فائل ہے, یہ ازیوم کرے گی کہ آپ کی ٹیم میں سارے کے سارے لوگ وہ پیکج خرید رہے ہیں. ٹھیک ہے. سو لیٹس سے ایگزامپل کے طور پہ فی الحال ہم بزنس چوز کرتے ہیں کہ آپ نے بزنس پیکج خریدا جو 500 پاؤنڈ کا پیکج ہے, اور آپ کی ٹیم میں سب لوگوں نے بزنس خریدا. اوکے, پھر بعد میں آ کے ہم ڈفرنٹ ایگزامپلس بھی یہاں پہ دیکھیں گے کہ کسی شخص نے اگر اسٹارٹ اپ خرید لیا ہے یا کسی نے پروفیشنل پیکج خرید لیا ہے تو اس سے کیا ڈفرنس ہوتا ہے, کیا فرق پڑتا ہے آپ کی ارننگس پہ. ناؤ نیکسٹ باکس ہے ڈپلیکیشن. واٹ ڈز دیٹ مین, کہ کتنے لوگ آپ پرسنلی اسپانسر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم یہاں پہ اوکے, یہاں پہ ہم 5 لکھ دیتے ہیں کیونکہ اوپر بھی آپ نے 5 لکھا ہے. اچھا, یہ جو نمبر ہے 5 یہاں پہ رو 2 پہ, اور رو 4 پہ جو نمبر ہے, اس میں ڈفرنس کیا ہے؟ رو 4 کا مطلب ہے ڈپلیکیشن, کہ آپ کتنے لوگ اسپانسر کر رہے ہو اور آپ کی ٹیم میں ہر کوئی کتنے لوگوں کو اسپانسر کر رہا ہے. ٹھیک ہے, دیٹس کالڈ ڈپلیکیشن. ٹھیک ہے, تو اگین ریالٹی میں کیا ہوگا, ریالٹی میں اگر آپ 5 یا 10 سیلز کرتے ہیں, 5 یا 10 لوگوں کو اسپانسر کرتے ہیں, آپ کی ٹیم میں ہر کوئی یہ نہیں کر رہا ہوگا. آپ کی ٹیم میں کوئی لوگ میں بھی صرف 2 لوگوں کو اسپانسر کر رہے ہیں, میں بھی کوئی لوگ صرف 1 آدمی کو اسپانسر کر رہے ہیں, میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو 3 یا 4 لوگوں کو اسپانسر کر رہے ہیں, میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو 5 10 15 20 لوگوں کو اسپانسر کر رہے ہیں, آپ سے زیادہ اسپانسر کر رہے ہیں. پاسبلٹی ایسی ہیں اور ایسی ایگزامپلس بھی ہیں نیٹ ورک میں کہ آپ کی ٹیم آپ سے زیادہ یا آپ سے کم پرفارم کر رہی ہوتی ہے. تو اس ایگزامپل کے لیے فی الحال ہم 5 کا نمبر لکھتے ہیں. یہاں پہ جو سیکنڈ لاسٹ ہے, یہاں پہ چھٹی جو رو ہے یہاں پہ, وہ ہے ایوریج ڈاؤن لائن نیٹ ورک بونس. وٹ ڈز دیٹ مین؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ٹیم میں آپ کی جو ڈاؤن لائن ہے اس میں لوگ آن ایوریج کتنے پیسے ارن کر رہے ہیں, کتنا نیٹ ورک بونس ارن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, نیٹ ورک بونس جو آپ کی ٹیم سے آتا ہے, رائٹ ٹیم لیفٹ ٹیم سے آتا ہے. اچھا, اگین یہ ایگزیکٹلی کتنے لوگ ارن کر رہے ہوتے ہیں وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے ان کے بزنس کے اوپر. کچھ لوگ زیادہ ارن کر رہے ہیں, کچھ لوگ کم ارن کر رہے ہیں, کچھ لوگ کچھ بھی ارن نہیں کر رہے. اگر وہ کچھ بھی نہیں کر رہے, اٹ از پاسبل. تو یہاں پہ ایوریج نمبر لکھتے ہیں. تو ہم 50 کا نمبر یہاں پہ لکھا ہوا ہے, اس کو اگر چھوٹا کر کے لکھنا چاہے تو لیٹس سے 30 کا نمبر لکھ دیں. کوئی بھی نمبر ڈال سکتے ہیں یہاں پہ آپ. اوکے, ناؤ اپ لائن میں جو لوگ ہیں آپ کے, وہ آن ایوریج کتنا بونس ارن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہم 500 کا نمبر ڈال دیتے ہیں فار ایگزامپل. اچھا, اب یہ جو سیٹنگ ہم نے بنائی کہ آپ کا اسٹیٹس سلور ہے, آپ نے 5 لوگوں کو اسپانسر کیا جو سلور یا اس سے زیادہ ہیں, آپ نے بزنس پیکج خریدا, آپ کی ٹیم میں سب لوگ بزنس پیکج خرید رہے ہیں, آپ کی ٹیم میں ڈپلیکیشن جو 5 ہے کہ آپ 5 لوگوں کو اسپانسر کر رہے ہیں, وہ تمام لوگ 5 لوگوں کو اسپانسر کر رہے ہیں, آپ کی ٹیم میں ایوریج نیٹ ورک بونس جو ہے وہ 30 پاؤنڈ ہے. ٹھیک ہے, آپ کی اپ لائن میں ایوریج نیٹ ورک بونس 500 پاؤنڈ ہے. ایگزامپل ہم لے رہے ہیں یہاں پہ. اگر یہ سیٹنگ ہم رکھتے ہیں تو اس فائل کے تحت یہ ساری کیلکولیشن, جیسے ہمارا آن لائن آپ کا بزنس جو ہے لیو کے ساتھ آپ کے بیک آفس میں, یہ ساری کیلکولیشن آٹومیٹیکلی ہو کے آپ کو بونسز پے ہوتے ہیں, آپ کو کیلکولیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اور ایون اس فائل میں بھی یہ سارے فارمولاز, پوری کیلکولیشن جو سافٹ ویئر ہے وہ آٹومیٹیکلی اس کو کیلکولیٹ کر کے آپ کو بتا دیتا ہے, آپ کو دکھا دیتا ہے. آپ کو خود سے کیلکولیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ خود سے کرنا چاہتے ہو, آپ خود سے بھی کیلکولیشن یہ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو سارے ٹرمز اینڈ کنڈیشن اور رولز ریگولیشنز کا پتہ ہے. ہماری جو ڈیٹیل مارکیٹنگ پلان کے ڈاکومنٹس ہیں اس میں تمام چیزیں لکھی ہوئی ہیں, پبلشڈ ہیں بلیک اینڈ وائٹ میں.
ओके, सो ये सेटिंग देखते हुए आपकी वीकली इनकम ओवर द पीरियड ऑफ ईयर, एक साल या 6 महीने, जो भी टाइम पीरियड आप देखें, आपकी वीकली इनकम 2,980 पाउंड तक हो सकती है। ठीक है, आपकी ईयरली इनकम, सालाना इनकम 1,54,942 पाउंड तक हो सकती है। इमेजिन कीजिए कि कितना पोटेंशियल है इस बिजनेस के अंदर। अच्छा, अब हम खेलते हैं इन नंबर्स के साथ जरा थोड़ा सा। ठीक है, अब हम कहते हैं यार नहीं, अपलाइन में 500 नहीं, मे बी एवरेज लोग 100 पाउंड अर्न कर रहे होंगे, 100 पाउंड लिख दें यहाँ पे। ठीक है, इनकम पे फर्क पड़ता है इससे, आपकी इनकम थोड़ी कम होगी ऑफ कोर्स। डाउनलाइन में एवरेज 30 नहीं बाई 10 पाउंड लोग कमा रहे हैं। ठीक है, इससे आप देखें यहाँ पे नंबर्स चेंज हुए, ऑटोमेटिकली नंबर्स पे फर्क पड़ा। एवरेज डुप्लीकेशन 5 की नहीं है भाई, 3 की है। ठीक है, अभी देखें यहाँ पे आपके नंबर्स पे फर्क पड़ा, अब आपकी वीकली इनकम 1800 पाउंड पे चलेगी। एवरेज डुप्लीकेशन 3 की भी नहीं बल्कि 2 की है। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे नंबर से फर्क पड़ रहा है। आपने बिजनेस पैक खरीदा हुआ है तो ये आ गया, अगर आपने कहते नहीं जी, एवरेज सारे लोग टीम में स्टार्टअप पैक खरीद रहे हैं, 125 पाउंड वाला जो पैकेज है, अब आपकी एवरेज इनकम 583 पाउंड हो जाती है, सालाना इनकम 30,000 पाउंड। अच्छा, आपने कितने सिल्वर एंड अबव को स्पॉन्सर किया है? आपके डायरेक्ट मेंबर ही 2 हैं, डुप्लीकेशन ही 2 की है, तो 2 को ही स्पॉन्सर किया आपने। ठीक है, तो अब आपकी जो अर्निंग है यहाँ पे 29,000 पाउंड हो रही है। ऑलराइट, अच्छा, अब आपने, आपका स्टेटस क्या है? जब आपने सिल्वर खरीदा है, आपकी टीम में सब लोगों ने सिल्वर खरीदा, तो आपका स्टेटस भी ब्रॉन्ज है। अब देखिए आपकी एवरेज इनकम सालाना 12,000 पाउंड है। राइट, अब यहाँ से अब आपकी डाउनलाइन में हम और इसको कम करते हैं। आपकी डाउनलाइन में एवरेज नेटवर्क बोनस जो है वो 10 पाउंड भी नहीं, 5 पाउंड है बल्कि। राइट, आपकी डाउनलाइन में एवरेज नेटवर्क बोनस 2 पाउंड है बल्कि। ओके, और आपकी अपलाइन में एवरेज नेटवर्क बोनस 50 पाउंड है। राइट, सो ये हम ऑलमोस्ट मिनिमम स्पेक्स पे आ गए हैं। मिनिमम स्पेक्स भी अगर आप लेते हैं आपके लियो बिजनेस में, और ब्रॉन्ज आपका स्टेटस है, आपकी टीम में डुप्लीकेशन भी ब्रॉन्ज की हो रही है, सब स्टार्टअप पैकेज खरीद रहे हैं, तो आपका बोनस वीकली 250 पाउंड तक जा सकता है, और आपकी सालाना इनकम 12,725 पाउंड तक हो सकती है। नाउ इस फाइल में अब हम इस नंबर्स के साथ थोड़ा खेलते हैं। भाई डुप्लीकेशन आपकी 2 की नहीं बल्कि 3 की हो रही है। ठीक है, अब आप देखिए नंबर्स यहाँ बदल गए, अब आपकी इनकम बढ़ गई है, 19,000 पाउंड तक चली गई है। भाई आपका स्टेटस ब्रॉन्ज नहीं बल्कि आपका स्टेटस सिल्वर है। वाओ, आपकी इनकम देखिए 19,000 से बढ़ के एक ही जंप में 67,000 पाउंड तक चली जा सकती है। और आपकी टीम में लोग स्टार्टअप नहीं बल्कि बिजनेस पैक खरीद रहे हैं, 91,000 पाउंड साल तक चलेगी आपकी इनकम। अरे भाई, आपकी डुप्लीकेशन 3 की नहीं बल्कि 4 की हो रही है, 1,06,000 सालाना इनकम आपकी पहुंच सकती है। और आपने डायरेक्टली स्पॉन्सर जो मेंबर्स हैं सिल्वर और अबव, वो 2 नहीं बल्कि 4 हैं, आपकी इनकम और बढ़ गई। आपकी टीम में, आपकी डाउनलाइन में जो लोग नेटवर्क बोनस अर्न कर रहे हैं वो 2 पाउंड नहीं बल्कि 20 पाउंड अर्न कर रहे हैं ऑन एवरेज। आपकी इनकम अब 1,16,000 तक चली जा सकती है। आपकी अपलाइन में एवरेज बोनस 50 नहीं बल्कि 500 पाउंड है या 1000 पाउंड है। ओके, 1,17,000 तक इनकम चलेगी। आपका स्टेटस सिल्वर नहीं बल्कि प्लेटिनम है। वाओ, सिल्वर से प्लेटिनम एक ही जंप में 4,74,000 तक इनकम आपकी चली जा सकती है। अच्छा, प्लेटिनम हमने बहुत जंप लगा लिया, हम गोल्ड पे आते हैं। अगर आपका स्टेटस गोल्ड है तो आपकी डाउनलाइन में लोग प्रोफेशनल पैक खरीद रहे हैं, आपकी इनकम 2,24,000 तक चली जा सकती है सालाना। और अगर आपका स्टेटस अपना प्लेटिनम हो जाता है, आपकी इनकम 5,18,000 पाउंड, 9,968 पाउंड पर वीक तक जा सकती है। ना, ये सारी इनकम्स जो हम डिस्कस कर रहे हैं, ये सब एग्जाम्पल के तौर पे हम डिस्कस कर रहे हैं। ये सिर्फ हम पोटेंशियल देख रहे हैं कि आपके बिजनेस में पोटेंशियल क्या हो सकता है। अब आपके सामने अगर ये फाइल रखी है तो आप इस फाइल को इस्तेमाल करके ना सिर्फ अपने पर्सनल इंफॉर्मेशन के लिए, पर्सनल बेनिफिट के लिए कि मैं अपने बिजनेस में क्या करूं जिससे मैं अर्निंग ज्यादा कर सकता हूं, अगर आप अपने डायरेक्ट रेफरल्स को बढ़ाते हैं और आप 4 नहीं बल्कि 6 लोगों को स्पॉन्सर करते हैं जो कि सिल्वर एंड अबव है, अब देखिए आपकी इनकम और बढ़ सकती है। 6 नहीं बल्कि आप 10 लोगों को स्पॉन्सर कर रहे हैं जो सिल्वर एंड अबव है, आपकी इनकम और बढ़ सकती है, 822,000 पाउंड तक चली जा सकती है, 15,000 पाउंड वीकली तक। ठीक है, 15,816। ना, आपकी टीम में डुप्लीकेशन 4 की नहीं बल्कि वाओ 6 की हो रही है, फिर देखिए इनकम आपकी बढ़ रही है। आपकी डाउनलाइन में लोग 20 पाउंड नहीं बल्कि 50 पाउंड अर्निंग कर रहे हैं, आपकी इनकम और बढ़ रही है। आपकी अपलाइन में 1,000 पाउंड नहीं बल्कि 5,000 पाउंड एवरेज अर्निंग चल रही है, आपकी इनकम और बढ़ रही है। तो ये सारी जो एग्जाम्पल्स हैं, ये सारे
नंबर्स को जो आप वेरिएबल तौर पे इसको चेंज करके देखते हो, ये आपको एक पोटेंशियल बताती है आपके बिजनेस का कि कितनी अर्निंग आप इसमें से कर सकते हैं और क्या क्या चीजें आप अपने नेटवर्क में, अपने डाउनलाइन में, अपने बिजनेस में चेंज करें आपकी इनकम को बढ़ाने के लिए। और ना सिर्फ ये आपके अपने इंफॉर्मेशन के लिए, बल्कि आप ये फाइल अपने प्रोस्पेक्ट्स को दिखा सकते हैं। जब आप किसी प्रोस्पेक्ट को बिजनेस प्रेजेंटेशन दिखाइए, उसके बाद उनको लर्न एंड ओन के आइडिया समझ आता है, वो अर्निंग भी करना चाहते हैं, तो उनको ये दिखाया जा सकता है, देखें भाई अगर आप इस बिजनेस को सीरियसली लें तो इसमें बहुत बड़ा इनकम पोटेंशियल है। फिर आप इस फाइल के ऊपर उनको बिठा के 5-10 मिनट, कितना टाइम हुआ मैं ये बात करते इस वेबिनार पे, 5-10 मिनट में आप ये एग्जांपल्स उनको बता सकते हैं क्विकली। ठीक है। सो अगर हम मिनिमम लेवल पे बिजनेस की बात करते हैं कि आपका स्टेटस ब्रॉन्ज है, आपने सिर्फ 2 लोगों को स्पॉन्सर किया है और सारे लोग आपकी टीम में स्टार्टअप पैकेज खरीद रहे हैं, आपकी डुप्लीकेशन भी सिर्फ 2 की हो रही है, तो भी मिनिमम लेवल पे आप 12,000 पाउंड पर साल की इनकम अर्न कर सकते हैं। और 12,000 पाउंड अच्छी खासी हैंडसम अमाउंट बन सकती है। और इवन यूके में जो लोग एवरेज जॉब्स करते हैं, पार्ट टाइम जॉब्स करते हैं, इतनी तो साल की उनकी सैलरी मिलती है, राइट। और खर्च भी हो जाती है, इससे ज्यादा खर्च हो जाती है लोगों के यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे बहुत एक्सपेंसेस ज्यादा है। बट हमारे पास ऐसी कंट्रीज हैं, इंडिया है, पाकिस्तान है, जहाँ पे 12,000 पाउंड अच्छी खासी अमाउंट बन जाती है। कुछ छोटी अमाउंट नहीं होती, बहुत बड़ी अमाउंट भी नहीं है ये, लेकिन बहुत छोटी अमाउंट भी नहीं है। अगर कुछ लोग सीरियस हैं बड़ा बिजनेस करने के लिए, बड़ी अमाउंट्स अर्न करने के लिए, फिर आप उनको गाइड कर सकते हैं, देखें अगर आप बड़ी अमाउंट अर्न करना चाहते हैं, फिर आप स्टार्टअप नहीं बल्कि बिजनेस पैकेज खरीदिए और आपका स्टेटस भी जो है वो सिल्वर हो जाएगा। अब आप अच्छी खासी बड़ी अमाउंट अर्न कर रहे हैं और डुप्लीकेशन सिल्वर की करें। अगर आप उससे भी बड़ी अमाउंट अर्न करना चाहते हैं तो आप बिजनेस भी नहीं बल्कि प्रोफेशनल पैक खरीदिए, आपका स्टेटस भी गोल्ड हो जाएगा, आपकी इनकम और बड़ी हो सकती है। अब 12,000 से बढ़ के 1,26,000 आपकी साल की पाउंड इनकम जा सकती है। अगर आप अपना स्टेटस गोल्ड नहीं बल्कि प्लेटिनम कर लें तो आपकी इनकम और बड़ी हो सकती है। सो ये लोगों पे डिपेंड करता है कि वो कितना सीरियस है इस बिजनेस को लेके, कितना सीरियसली वो अर्निंग करना चाहते हैं। सो ये तो एक ओवरव्यू था इस फाइल के बारे में कि किस तरह से आप इनकम पोटेंशियल कितना ज्यादा हासिल कर सकते हैं इस बिजनेस में। नाउ इस फाइल में ये जो पेज जिस पे हम काम कर रहे थे, ये समरी का पेज है। अब इसके बाद 4 और भी पेजेस यहाँ पे नीचे हैं, टीम बिल्डिंग बोनस के बारे में है, नेटवर्क बोनस के बारे में, मैचिंग और रिवर्स मैचिंग। समरी पेज में ये सारे बोनसेस कैलकुलेट होके यहाँ पे आपको टोटल इनकम नजर आती है। लेकिन अगर आप इंडिविजुअल बोनस की इनकम देखना चाहते हैं कि इंडिविजुअल बोनस पे मुझे कितने पैसे अर्न कर सकता हूँ मैं, तो आप हर किस्म के बोनस में जाके एग्जांपल्स यहाँ पे उसके साथ खेल के आप देख सकते हैं डिफरेंट वेरिएबल्स के साथ, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट वेरिएबल्स कि आपकी टीम में क्या वो चीजें जिसको आप अडॉप्ट कर सकते हैं एज अ स्ट्रेटेजी, बिजनेस स्ट्रेटेजी, जिससे आपकी अर्निंग बढ़ सकती है। तो ये तो थी मेन चीज जो आज मैं आप सब लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा था। एंड आई होप कि आप सब लोग ये फाइल इस्तेमाल करते हैं। आई थिंक अभी बैक ऑफिस में राइट नाउ ये फाइल अवेलेबल नहीं है बिकॉज ऑफ हमारा कुछ मेंटेनेंस वर्क चल रहा था, हमने ये फाइल डाउन की हुई थी। लेकिन एज सुन एज ये वेबिनार खत्म होता है, आई विल अपलोड दिस फाइल और आपके बैक ऑफिस में ये फाइल आ जाएगी डाउनलोड एरिया के अंदर, लियो बोनस एग्जांपल्स के नाम से। ठीक है, 1 मई 2013 यही नाम होगा जो इस फाइल का है। फिर आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हो होपफुली आज रात से या कल से, एंड देन यू कैन स्टार्ट यूजिंग इट। आप अपने टीम्स को दिखाइए, आप अपनी डाउनलाइंस को, अपने प्रोस्पेक्ट्स को दिखाइए और उनको समझाइए कि किस तरह से वो अपने बिजनेस में बेहतर से बेहतर अर्निंग्स कर सकते हैं। ओके, राइट, ग्रेट। सो दैट्स काइंड ऑफ ऑल फ्रॉम मी। आज मैं एक क्विक वेबिनार करना चाहता था क्योंकि मैं अभी ऑफिस में हूँ राइट नाउ। हमारा जो ग्लोबल हेड ऑफिस है ऑक्सफोर्ड में, और हमारी कुछ वेरी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स चल रही हैं और उस सिलसिले में मुझे वापस ज्वाइन करना है मीटिंग्स के लिए। सो दैट्स क्विक ट्रेनिंग वेबिनार टुडे, एंड आई होप कि इस वेबिनार से आपको कुछ नई चीज़ें समझ में आएंगी, नई चीज़ें सीखने का मौका मिला होगा। और अगर आप में मैं देखता हूँ लिस्ट में हमारे पास कुछ लीडर्स मौजूद हैं जो अगर टेस्टिमोनियल्स शेयर करना चाहें हमारे साथ, तो मैं उनको इनवाइट करना चाहूँगा। अगर आप बोलना चाहते हैं, अपनी कोई टेस्टिमोनियल शेयर करना चाहते हैं अर्निंग पोटेंशियल के बारे में, लियो के मार्केटिंग प्लान के बारे में, इस फाइल के बारे में, तो काइंडली मुझे अपने क्वेश्चन बॉक्स में लिख के आपकी इंटेंट भेज दीजिए, तो मैं आपका माइक्रोफोन अनम्यूट करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे। ओके,
جب تک کہ آپ لکھ رہے ہیں آپ کی ریکویسٹ کہ آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں، میرے پاس یہاں پہ بہت سارے نام ہیں لسٹ پہ جن کو میں خود انوائٹ کر سکتا ہوں. وائی ناٹ ہم انوائٹ کریں ہمارے نئے پلیٹینم اور پلیٹینم پلس بنے ہیں انڈیا سے ریسنٹلی، اور بالکل نئے دوست ہیں وہ. یہ پہلا ان کا نیٹ ورک کمپنی ہے، پہلا نیٹ ورک ان کا ایکسپیرینس ہے. نیلانگ پٹیل ان کا نام میں دیکھ رہا ہوں. سو آئی ڈونٹ نو آپ نیلانگ آپ شیئر کرنا چاہتے ہو یا نہیں کرنا چاہتے تو لیکن میں آپ کا مائکروفون انمیوٹ کرتا ہوں. جو بھی آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں ہمارے گلوبل آڈینس کے ساتھ ان کو آپ بتائیے آپ کی فیلنگز کیا ہیں لیو کے مارکیٹنگ پلان کو لے کے. جی نیلانگ آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ اوکے، نیلانگ کا میسج آیا ہے کہ ان کو پاس ان کے مائکروفون میں کوئی ٹیکنیکل پرابلم ہے، سو وہ آف کورس بات نہیں کر سکتے. سو دیٹس از آل رائٹ. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہیں ستیش شیٹی ہیں انڈیا سے. وہ ہمارے ایک نئے لیڈر ہیں، ہمارے نئے ٹیم ممبر ہیں. ابھی انہوں نے کچھ ہی ہفتے پہلے جوائن کیا لیو کو. میں چاہوں گا ان کو انوائٹ کروں. ستیش شیٹی، میں نے آپ کا مائکروفون انمیوٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں بٹ آپ کا مائکروفون میوٹ نظر آ رہا ہے. دیٹ مینس کہ مے بی آپ موبائل ڈیوائس کے اوپر ہیں. اچھا اب میوٹ ہو گیا. ستیش آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ اچھا ہاں ضرور ضرور سر. آئی ایم اوکے سو ستیش، ہیپی آپ ود ہمارے سر. ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے کچھ؟ میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا سر. ابھی مجھے ایک بات پوچھنا یہ تھا کہ سر سلور اسپانسر کرنا ضروری ہے یا برانز کے مادھیم سے بھی مطلب پلیٹینم بنا جا سکتا ہے؟ اوکے، گڈ کوشچن. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا شتیش جی ہمارے نئے ٹیم ممبر ہیں، اور ابھی دیکھیں ان کا یہ کوشچن ہے اور اچھا کوشچن ہے اور آپ سب لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے. اچھا سلور یہاں پہ جو میں نے ابھی اس ایگزامپل میں بات کر رہا تھا سلور بتانے کی، یہ آپ کے میچنگ بونس کے لیے ہے. ٹھیک ہے، آپ کا اگر میچنگ بونس آپ کی ڈاؤن لائن سے آپ نے لینا ہے، وہ جو آپ کی ڈاؤن لائن جب ارن کرتی ہے تو اس کی ارننگ کے اوپر ایکسٹرا ارننگ کمپنی آپ کو دے رہی ہے، وہ میچنگ بونس کہلاتا ہے. وہ میچنگ بونس آپ کو حاصل رائٹ. کرنا ہے تو پھر وہ کتنے سلور آپ نے اسپانسر کیے ہیں اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ادروائز نیٹ ورک بونس یا ٹیم بلڈنگ بونس یا ریورس میچنگ بونس، اس پہ کتنے سلور آپ نے ڈائریکٹ اسپانسر کیے ہیں اس کے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے، اس کا امپیکٹ سر صرف اگر میچنگ بونس پہ. اگر وہ جو برانز جو ہے وہی اگر سلور بن جاتے ہیں تو ہاں اسٹیٹس وہ میں. جب برونز سلور بن جائیں گے تو پھر آپ میچنگ بونس کے لیے کوالیفائی کر جاؤ گے. اٹ ڈزنٹ میٹر. تھینک یو سو مچ. اینڈ سیکنڈ تھنگ سر، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ سر انڈیا آپ کو مطلب میں آپ کو یہاں سے بتانا چاہوں گا کہ انڈیا آپ کو پراؤڈ کرے گی سر. یہ میں یہاں سے دعوے کے ساتھ میں بول سکتا ہوں. یو ول فیل پراؤڈ اباؤٹ انڈیا دیٹ وی آر ڈوئنگ سم تھنگ ہیئر. یا اور لیو جیسے بزنس ایک ایسی بزنس ہے سر جو ایک نئی ریولیوشن کے ساتھ میں آئی ہے سر. میں آپ کو بتاتا ہوں سر. اور میں نیٹ ورک مارکیٹنگ میں پچھلے 13 سال سے ہوں، اور جس حساب سے مطلب میں نے لیو بزنس کے اندر جو امنگ دیکھی ہے اور جو سر جوش ہے مطلب اور انتھوزیازم بولیے یا ایکسائٹمنٹ بولیے یہاں پر سر، یہ تھوڑے دنوں کے بعد آپ کو اٹھ کے دکھے گا کہ مطلب لیو بزنس کا جو یہاں پر کیا بولتے ہیں کہ سر جو نام ہوگا، بیکاز دا پلان از لیکن پلان اتنا زبردست ہے کہ پوچھو مت. یا تو ہم لوگ اس کے اندر پوری طرح سے لگے ہوئے ہیں سر. اور یا عاطف جی میں چاہوں گا کہ ایک وزٹ آپ کا ہو، لیکن ناٹ ناؤ، یا ایک بار بلڈ ہونے کے بعد. Yeah, of course. No, it will be my pleasure to come to India as well. اور آپ سب لوگوں کے ساتھ مل سر کے، آپ کے ساتھ مل کے فیلڈ میں کام کر کے، ٹریول کر کے ہر جگہ پہ بزنس بلڈ کرنے کے لیے it will be my رائٹ رائٹ. pleasure. So بہت شکریہ ستیش جی آپ کی شیئرنگ کا. That was fantastic to hear from you. Now آگے موو کرتے ہیں. اگین میرے پاس لسٹ میں بہت سارے نام ہیں جن کو میں انمیوٹ کر سکتا ہوں خود ہی، لیکن آپ لوگوں میں سے کسی نے مجھے ابھی تک آپ کا انٹینٹ بھیجا نہیں. سو میں یہ چاہوں گا کہ میں انوائٹ کروں ہمارے لیڈر ہیں پاکستان میں خالد شہزاد صاحب. ٹھیک ہے، ان کو میں انوائٹ کرتا ہوں. اور خالد شہزاد جی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ جی سر، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا دوستوں کے لیے سر ویلکم. مجھے تو معلوم ہے آپ کے بارے میں، لیکن گلوبل آڈینس کے لیے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کا رینک کیا ہے اس وقت لیو میں؟ جی سر الحمدللہ میں پلاٹینیم ایسوسیٹ ہوں اور نیئر ٹو سینئر ایسوسیٹ موو کر رہا ہوں. اوکے، ویری ویری گڈ، فینٹاسٹک. ناؤ آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں گے ہمارے ساتھ لیو کے مارکیٹنگ پلان کو لے کے؟ یہ جو آپ نے انکم ایگزامپل آج دیکھا، اس فائل کو دیکھا، اس کو لے کے. جی سر میں
تمام اپنے جتنے بھی لسنر ہیں اس وقت ان کو ایک بات کہنا چاہوں گا کہ میں بڑے فخر سے اپنی پریزنٹیشن میں ایک بات کرتا ہوں کہ ہماری کمپنی جو ہے وہ ریئل نیٹ ورکرز کی کمپنی ہے. یہ بنائی ہی نیٹ ورکر نے ہے اور بنی ہی نیٹ ورکر کے لیے ہے. ویژنری لیڈرز نے بنائی ہے اور ویژنری لوگوں کے لیے بنی ہے. اور دیٹس وائی اس میں ریزلٹ ڈلیورنگ آن دا پرومس بہت بڑی چیز ہے کہ ہر چیز جو ہے نا ایک مقررہ مدت کے اوپر جیسے ہی ڈلیور یعنی جیسے ہی کہتے ہیں ویسے ہی ڈلیور کر دیتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہمیں ویٹ کرنا پڑتا ہے یا ہمیں سوچنا پڑتا ہے. اور یہ جو ہے نا ریئل نیٹ ورک مارکیٹنگ میں یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں کہ جو پرومس کیا جائے اس کو ٹائملی فل کیا جائے. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کی اسی کی بدولت ہم بہت زیادہ اس کے ریزلٹ لے رہے ہیں. آج بھی الحمدللہ بہت زبردست میٹنگ ہوئی ہے ہمارے لیو آفس بہاولپور میں. انجینئر سلیم صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے. اس کے علاوہ 3-4 شہروں سے ہماری ٹیم جو ہے نا ہم نے ادھر بلائی ہوئی تھی. فل ڈے ٹریننگ سیشن بھی ہوا ہے آج الحمدللہ بہت زبردست. اور اس وقت بھی جو ہے نا ہم سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں تو بہت مزہ آ رہا ہے. بہرحال لیو از دا بیسٹ. گریٹ. نو تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ کی محبت کا اور آپ کی ایکسائٹمنٹ کا. آج ایکچولی میں کچھ دیر پہلے مجھے میسج ملا. ہمارے ایک دوست ہیں محمد سلیم صاحب, وہ بھی ہمارے لیڈر ہیں بہاولپور سے, اسی سٹی سے جہاں سے خالد شہزاد صاحب بول رہے تھے ابھی. اور انہوں نے مجھے ایک ویڈیو بھیجی جو ٹریننگ سیشن میں لیو کے سارے لیڈرز اکٹھے ہوئے تھے اور محمد سلیم صاحب کی برتھ ڈے بھی تھی آئی تھنک آج. تو سلیم بھائی ہیں آپ کے آس پاس میں کہیں پہ؟ بالکل سر ہے, میں ابھی بات کروا سکتا ہوں ان سے. ہاں جی بالکل بات کروائیے ہمارے برتھ ڈے بوائے سے. آج ان کی 26ویں برتھ ڈے تھی اور میں نے ان کو وش کیا اور میں نے ان کو بتایا کہ سلیم آپ تو لکی ہو. سر یہ بات کیجیے گا. اوکے ضرور. تو میں نے سلیم کو میسج بھیجا, میں نے کہا سلیم آپ اتنے لکی ہو, آپ ابھی 26 سال کے ہو صرف, اور میں جب 26 سال کا تھا اس وقت تو آئی واز بروک اور میں کام ڈھونڈ رہا تھا اور بزنس تلاش کر رہا تھا اور اپنے کریئر کو زیرو سے بلڈ کر رہا تھا. اس سے پہلے اپنا کریئر ٹاپ لیول پہ بلڈ کرنے کے بعد پھر میں نیچے چلا گیا بالکل ڈیپتھ میں, اور زیرو سے میں نے اپنا کریئر پھر سٹارٹ کرنا شروع کیا جب میں 26 سال کی عمر کا تھا. اینڈ سلیم آپ تو اتنے لکی ہو کہ 26 سال کی عمر میں آپ آلریڈی لیو کے کوآرڈینیٹر بن چکے ہیں یار سلیم بھائی. السلام علیکم عاطف بھائی. وعلیکم السلام جی. برتھ ڈے مبارک ہو آپ کو پہلی بات ہے. تھینک یو عاطف بھائی, بہت بہت شکریہ. سو آپ نے آپ کا برتھ ڈے کا دن بھی اپنی ٹیم کے ساتھ گزار دیا ٹریننگ کرتے ہوئے؟ جی میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ انجوائے کیا اور میں اس دن میری کمٹمنٹس تھیں, میٹنگس تھیں اور ٹیم کو اس حوالے سے نہیں پتا تھا, لیکن کچھ دوستوں نے جیسے ہم نے 22 جولائی 2011 کو آپ کے ساتھ کیا تھا, آپ ٹریننگ دینے تو آئے ہی تھے لیکن 800 لوگوں کے اندر اپنے وسیب ہال میں آپ کی جب برتھ ڈے سیلیبریٹ کی تو آپ کے وہ فیس جو ایکسپریشن ہے وہ مجھے یاد ہے آج تک. آپ بڑے حیران ہوئے کہ ان لوگوں نے میرے ساتھ کیا کیا. تو جیسا آپ کے ساتھ میں نے کیا تھا ویسا ہی میرا ساتھ ہوا ہے, ڈپلیکیٹ ہو گیا. It's always about duplication. جب میں آفس میں آیا تو تمام لوگوں نے وہ کیک وغیرہ رکھا ہوا تھا اور وہ ہیپی برتھ ڈے کہنا سٹارٹ کر دیا, تو میں بڑا حیران ہوا کہ یار ان لوگوں کو کیسے پتہ چلا. وہ لیکن ٹیکنالوجی کے تھرو ان لوگوں کو پتہ چل چکا تھا اور فیس بک پہ اور اسکائپ کے تھرو, اور ان لوگوں نے پورا پروگرام ارینج کیا ہوا تھا. وہ میں بڑا حیران بھی ہوا اور پھر انجوائے بھی کیا, اور وہ جو خوشی تھی وہ تمام ٹیم کے ساتھ سیلیبریٹ کی ہم لوگوں نے. اور پھر تمام جو لیڈرز تھے ٹیم کے انہوں نے سنا اور پھر کال کی, اور بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ پروگرام رہا, وہ بڑا انجوائے کیا. اور اس سے کچھ عرصہ پہلے ہی, کچھ دن پہلے ہی میں نے کوآرڈینیٹر کا رینک اچیو کیا تھا, اور وہ بھی بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ, وہ میرے لیے بڑا خوشی کا وقت تھا. اور میں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میں نے اپنی برتھ ڈے سے پہلے کوئی نہ کوئی رینک اچیو کرنا ہے, اور میں نے الحمدللہ رینک بھی اچیو کیا. اور اب میں چاہ رہا ہوں کہ میری ٹیم کے لوگ میکسیمم پاکستان کے اندر جتنے لوگ موجود ہیں, چاہے وہ کسی بھی ٹیم کے, چاہے وہ میری ٹیم کے ہیں نہیں اور پاکستان سے باہر جو لوگ اس وقت مجھے سن رہے ہیں, میں چاہوں گا کہ وہ لوگ رینک اچیو کریں تاکہ پاکستان کے اندر ہم اس بزنس کو بڑے لیول پہ گرو کریں. لاہور سے حافظ نعیم الرحمان ہیں ہمارے ساتھ, بہاولپور سے خالد شہزاد چوٹھا صاحب ہیں, صادقآباد سے سعید احمد نسیم صاحب ہیں, اور تمام وہ لوگ جو لیڈر اس وقت سن رہے ہیں. اور بہت بڑا فیوچر میں دیکھ رہا ہوں اس بزنس کا, اور دن بہ دن ہمارا جو بزنس کی گروتھ ہے اور انڈرسٹینڈنگ اور جو موٹیویشن ہے اور جو بلیف لیول ہے وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ ہمارا فیوچر برائٹ ہے. اور میں تمام لوگوں کا تھینکس بھی کرنا چاہوں گا اس پلیٹ فارم کے تھرو, جنہوں نے مجھے نیو فیملی کے تھرو, مجھے تمام انڈین لیڈرز نے بھی مجھے وش کیا, اور آپ کا بھی اسپیشلی, اور میں نے بہت انجوائے کیا. That's great, wonderful. Thank you very much جی خالد شہزاد اور محمد سلیم صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر دے اور ہمارے تمام لیڈرز کو.
देखिए लियो इज लाइक, लियो बिजनेस तो है ही है, बट इट्स लाइक अ फैमिली एज वेल। हम लोग सब लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। इट डजंट मैटर कि आप किस कंट्री से हैं, इट डजंट मैटर कि आप किस रिलीजन से हैं, इट डजंट मैटर कि आपका स्किन का कलर क्या है, इट डजंट मैटर कि आप क्या लैंग्वेज बोलते हैं, इट डजंट मैटर कि आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, आप कहाँ से ताल्लुक रखते हो। वी ऑल आर द सेम। हम सब लोग लियो में एक जैसे हैं और एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। सो दिस इज वन ऑफ द रीजन कि लियो का जो आइडिया है, लियो का जो प्लेटफॉर्म है, वो दुनिया में इतनी सारी कंट्रीज में इतने सारे लोगों को पसंद आता है और वो उसके लिए अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं। सो दैट्स काइंड ऑफ ऑल फॉर मी टुडे। बिफोर मैं इस वेबिनार को क्लोज करूं, हमारे साथ एक और पर्सनालिटी मौजूद हैं, सैयद महबूब शाह साहब, जो कि हमारे दुबई रीजन के जनरल मैनेजर हैं। तो उनको अनम्यूट करता हूं और उनसे शॉर्ट अपडेट अगर उनके पास कुछ है शेयर करने के लिए आपके साथ, तो वो लेते हैं एंड देन उसके बाद हम वेबिनार क्लोज करेंगे। जी महबूब शाह साहब, आप हमारी आवाज सुन रहे हैं? थैंक यू वेरी मच आतिफ भाई, बेहद शुक्रगुजार हूँ आपका। फर्स्ट ऑफ ऑल, गुड इवनिंग टू ऑल माय फ्रेंड्स फ्रॉम इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश एंड एवरीवेयर हु आर इन दिस कॉल। ऑल माय मुस्लिम ब्रदर्स, आई विश यू ए वेरी हैप्पी रमज़ान। मेरे पास इस वक्त I was all of this sudden just listening to the training of Atif Bhai, so I have nothing to say. मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि अगर हम लोग अपनी सोच में ये तब्दीली ले आए और ये सोचना शुरू कर दें कि इट वर्क्स, तो I 100% guarantee to everyone on the call that he will get success, but you have to make your belief stronger on the system. सिस्टम है, सिस्टम में आपको, सिस्टम ने आपको बड़ी गुंजाइश दी है। सिस्टम में you can achieve any target, any level, but you have to make a stronger belief on the company, on the system, on the network, and the company is agreeable to deliver. The company is setting higher targets and delivering. So thank you very much, brother. Thank you very much. बहुत शुक्रिया महबूब शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। अभी क्लोज करने से पहले एक चीज मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा, और उस चीज शेयर करने से पहले मैं ये चाहूंगा कि आप सब लोग, जितने लोग वेबिनार पे मौजूद हैं, आप अपने जो कंट्रोल पैनल है आपका वेबिनार का, वहां पे अपनी ईमेल लिख के मुझे अभी अभी भेज दीजिए, ताकि ये फाइल तो अपलोड होगी ही होगी और आप डाउनलोड भी कर सकोगे, आपकी टीम्स भी डाउनलोड कर सकेंगे। ये फाइल मैं डायरेक्टली आपकी ईमेल पे अभी वेबिनार के बाद भिजवा सकता हूँ, ठीक है? तो आप एक काम कीजिए कि आप अपनी ईमेल इस वेबिनार के कंट्रोल पैनल में लिख के मुझे भेज दें। एक दो लोगों ने ऑलरेडी भेज भी दिया हुआ है, तो मेरे ज़हन में आइडिया है कि व्हाई नॉट आप सबको ये जो फाइल है, एक्सेल फाइल में लिख के आपको भेज दूं। सो ओके, सो दैट्स वन थिंग। नाउ वेबिनार वाइल आप ये सब चीज़ें लिख रहे हैं, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपसे शेयर करना चाहता हूँ, और दैट इज ये लियो कॉर्पोरेट का पेज जो आपके सामने है। अगर आप फेसबुक पे हैं, और मोस्टली जितने भी दोस्त हैं, आई थिंक आप सब लोग फेसबुक इस्तेमाल करते हैं। अगर आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं तो अपने फेसबुक में जाइए और जाके सर्च में लियो कॉर्पोरेट लिखिए, LEOCORPORATE, लियो कॉर्पोरेट लिख के सर्च करें तो ये लियो कॉर्पोरेट का पेज आपको मिलेगा, ठीक है? हमने एक अपना बिजनेस पेज बनाया हुआ है। आई नो कि आप में से मोस्टली लोगों ने इसको लाइक किया हुआ है ऑलरेडी, लेकिन अगर आपने लाइक नहीं किया इस पेज को, तो आई वुड सजेस्ट कि अभी जाइए, आप ये पेज लाइक कीजिए। जब इस पेज को खोलेंगे तो यहाँ पे लाइक का बटन आएगा, तो उसको लाइक कर लीजिए। अगर आपने लाइक किया हुआ है तो लाइक लिखा आता है, जैसे ही आप स्क्रीन पर देख रहे हो अभी। इसका फायदा क्या आपको? अच्छा, पहली बात तो ये कि आप खुद भी कीजिए और अपनी सारी टीम्स को करवाया करें। जब भी आप किसी नए बंदे को साइन अप करवाते हो लियो के बिजनेस में, पहले जो 10 स्टेप्स हैं, पहले जो 10 इंपॉर्टेंट काम हैं बिजनेस करने में, बिजनेस को बिल्ड करने में, उसमें एक काम लियो कॉर्पोरेट पेज को लाइक करना होना चाहिए, ठीक है? पहली बात। दूसरी बात कि आप एज अ लीडर, आप जितने भी लोग इस कॉल में मौजूद हैं, मैं समझता हूं कि आप सब लोग लीडर, आप एज अ लीडर आप डेली, दिन में एटलीस्ट एक या दो दफा, जब भी आप, या एक दो दफा क्यों, जब भी आप इंटरनेट पे जाते हैं, लियो कॉर्पोरेट का पेज ओपन करके उसको देखा करें जरूर। उसकी वजह क्या है?
کہ لیو کارپوریٹ کا پیج جو ہم نے فیس بک کو بنایا ہے یہ ہمارا ایک کمیونیکیشن پلیٹ فارم ہے. وہ تمام نیوز، وہ تمام چیزیں جو اپنے ممبرس لیڈرز کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ ہم پوسٹ کرتے ہیں. تو آپ کو ساری اپڈیٹس مل سکتی ہیں کہ کون کیا رینک اچیو کر رہا ہے. یہ دیکھیے نیوز لگی ہوئی ہے کہ کچھ لوگوں نے پلیٹینم پلس پلس اے شیئرز کے ایوارڈ اچیو کیے ہیں. پھر اور بھی بہت سارے لوگ ہیں ڈفرینٹ کنٹری سے، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں ڈفرینٹ کنٹری سے. آپ دیکھیں کہ ان امیجز کے نیچے اگر آپ غور سے دیکھیے تو آپ کو نظر آئے گا کہ بہت سارے لوگوں نے ہر پوسٹ کو لائک بھی کیا ہوا ہے. جیسے آپ یہ دیکھیے یہ ایک پوسٹ ہے، ٹھیک ہے. ہر جو پوسٹ نہیں آتی ہے آپ اس کو ایک تو پیج کو ایک دفعہ لائک کر لیں گے پہلی دفعہ، پھر ہر پوسٹ کو بھی علیحدہ سے آپ لائک کر سکتے ہو. ابھی یہ پوسٹ ہم نے لانچ کی پلیٹینم شیئر ہولڈرز کے لیے، ٹھیک ہے. اس میں بہت سارے لوگ ہیں ڈفرینٹ کنٹری سے جنہوں نے پلیٹینم شیئر کے ایوارڈ اچیو کیے. 68 69 70 71 لوگوں نے اس کو لائک کیا ہوا ہے. 26 لوگوں نے اس کو شیئر بھی کیا اپنی والز کے اوپر. اچھی بات ہے یہ. اور پھر لوگوں نے کامنٹس بھی دیے ہوئے ہیں اچھے اچھے، ایک دوسرے کو دیکھیں مبارکباد دے رہے ہیں سب لوگ ایک دوسرے کو. سو آپ ایز اے لیڈر آپ کا ایک کام ہونا چاہیے کہ آپ جا کے ہر پوسٹ کو لائک بھی کریں، اس کو اپنی وال پہ شیئر بھی کریں، اور لوگوں کے لیے کامنٹس بھی چھوڑیں اس پوسٹ کے اوپر. اگر کسی کی ریکگنیشن ہے تو ریکگنیشن کے لیے کامنٹ چھوڑیں. اگر کوئی نئی اناؤنسمنٹس ہے، نئی چیز شیئر کی جا رہی ہے آپ کے ساتھ، تو اس کے لیے کامنٹ آپ لکھا کریں لازمی جب آپ یہاں پہ آئیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، امیجن کیجیے، میں آپ کو ایک چھوٹی ایگزامپل دینے جا رہا ہوں. امیجن کیجیے کہ یہاں پہ 69 71 لائکس کی بجائے 700 لائکس ہوتی. امیجن کریں 700 لائکس ہوتی. یہاں پہ 15-20 جو کامنٹس لکھے ہوئے ہیں اس کی بجائے 200 300 400 کامنٹس ہوتے لکھے ہوئے یہاں پہ. امیجن کیجئے صرف یہاں پہ. اور آپ اپنے نئے پراسپیکٹ کو لے کے آئے. نئے پراسپیکٹ کو آپ نے لیو کی بزنس پریزنٹیشن دی. پریزنٹیشن دینے کے بعد آپ نے ان کو لیو کارپوریٹ پیج پہ لے کے گئے اور ان کو کہا آپ نے دیکھیے صاحب یہ ہمارے کمپنی کا آفیشیل پیج ہے. 5,500 لوگوں نے اس پیج کو لائک کیا ہوا ہے. پہلی بات تو یہ. پھر دیکھیں کمپنی جو ہے اناؤنسمنٹس کرتی ہے لیڈرز کی. یہ دیکھیں یہ لیڈرز ہیں 700 800 1000 لوگوں نے لائک کیا ہوا ہے اس پوسٹ کو. اتنے لوگوں نے شیئر کیا ہوا اپنی وال کے اوپر. اتنے ساری مبارکبادیں پوری دنیا سے آئے ہوئے ہیں، کامنٹس آئے ہوئے ہیں. تو یہ چیز دیکھ کے نئے لوگوں میں کتنی موٹیویشن پیدا ہوگی کہ وہ بھی اس جگہ پہنچے، وہ بھی یہ ریکگنیشن اچیو کریں، وہ بھی یہ رینک اچیو کریں. ٹھیک ہے، موٹیویشن کی بات ہے. اگر یہاں پہ اچھا ہوتا کیا ہے کہ اکثر لیڈرز لوگ دیکھتے بہت سارے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اس پوسٹ کو دیکھ کے کہتے ہیں یا ہاں زبردست بات ہے، لیکن یہاں پہ کامنٹ نہیں لکھتے یا اس پوسٹ کو لائک نہیں کرتے. دیکھتے بہت سارے لوگ ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ نے تو دیکھ لیا لیکن دنیا کے دوسرے لوگوں کو تو پتہ نہیں چلا کہ کتنے لوگوں نے دیکھا ہے، کتنے لوگوں نے اس کو لائک کیا ہے اس پوسٹ کو، جب تک کہ آپ ایکچولی فیس بک جا کے لائک نہیں کرتے ہو. تو یہ ایک مارکیٹنگ کا سسٹم ہے. آپ اور اپنی پوری ٹیم کو سکھائیے. ہزاروں لائکس ہر پوسٹ پہ جب آنا شروع ہو جائیں گی، آپ لوگوں کو، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، جب اس کو آپ پراپر طریقے میں ڈپلیکیٹ کریں گے، لیو کارپوریٹ کا پیج کو استعمال کرنا اپنی ٹیم میں، آپ لوگوں کو لیو کی بزنس پریزنٹیشن دکھائیں 15-20 منٹ کے لیے. اس کے بعد لیو کارپوریٹ پیج پہ لے جائیں، ان کو لائک کروا دیں. اچھا کوئی بندہ جوائن نہیں بھی کیا ہے تو ان کو کہیں اپنا فیس بک کھولیں، لیو کارپوریٹ کا پیج لائک کر لیں. ٹھیک ہے، تو اس میں ان کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی اگر جوائن نہیں بھی کیا انہوں نے لیو کو. تو جب وہ لوگ لیو کی پریزنٹیشن دیکھنے کے بعد یہ پیج کھول کے دیکھیں گے، بلیو می کہ لوگ صرف اسی وجہ سے جوائن کر لیں گے آپ کے ساتھ بزنس میں، یہ دیکھ کے کہ کتنے سارے لوگ سکسیسفل ہیں اس بزنس میں، یہ دیکھ کے کہ یار یہ لوگ آپس میں کتنی محبت ہے ان لوگوں کی، ڈفرنٹ کنٹری سے لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں. یہ دیکھ کے ہمارا ڈفرنٹ مارکیٹنگ مٹیریلز یہاں شیئر کرتے ہیں، ہم ویڈیوز یہاں شیئر کرتے ہیں، ڈفرنٹ ویبینارز کی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں، وغیرہ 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 وغیرہ. ٹھیک ہے، بہت ساری چیزیں یہاں پہ آتی ہیں. رینک اچیورز دیکھیے یہاں پہ لگے ہوئے سب لوگوں کے. تو اتنی ساری چیزیں دیکھ کے لوگ صرف اس کو دیکھ کے جوائن کر لیا کریں گے. پاسبلٹی ہے یہ. آلرائٹ، سو لیکن اس کی ڈپلیکیشن آپ کے تھرو آئے گی. تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ اپنے سارے پراسپیکٹ کو ایک تو آپ یہ پیج لائک کروا دیجئے، ٹھیک ہے، پلس جیسے ہی کوئی نیا بندہ سائن اپ کرتا ہے میک شیور کہ وہ پیج لائک کرے اور ڈپلیکیشن کریں. آپ خود بھی جایا کریں، لیو کارپوریٹ کا پیج وزٹ کریں اور ڈفرنٹ پوسٹ کو لائک کریں، شیئرز کریں، کمنٹ کریں اس کے اوپر، اور اپنی ٹیم کو بھی کروائیے. That's very very important. ابھی دیکھیے ابھی سید سلمان شاہ ہمارے ویبنار میں بیٹھے ہیں، انہوں نے ابھی کسی کو مبارک بات چھوڑا، یہاں پہ میسج بھی چھوٹا سا آ گیا. That's great. انہوں نے دوسرا میسج بھی چھوڑ دیا ابھی سید سلمان شاہ صاحب نے. So you must do that as a leader. Duplication کا یہ very important حصہ ہے. So I expect کہ اس ویبنار کو جیسے ہی میں بند کروں گا آپ سب لوگ جائیں گے لیو کارپوریٹ پیج پہ، اور اگر آپ لوگوں نے کامنٹس نہیں چھوڑے، لائکس نہیں کیے، جا کے ڈفرنٹ پوسٹ پڑھیے اور کامنٹس دیجیے سب لوگوں کی سکسیس کے اوپر ان کو. So that's kind of all from me today and thank you very much for coming. سنڈے کو ہمارا نیکسٹ ویبنار ہے
इसी लिंक के साथ जिस पे आपने रजिस्टर किया हो आपको रिमाइंडर ईमेल आ जाएगा। लेकिन संडे का वेबिनार हमारा बिजनेस प्रेजेंटेशन वेबिनार होगा, उसमें हम लियो का बिजनेस प्रेजेंट करते हैं और फिर हमारे लीडर्स जो हैं डिफरेंट कंट्री से उनके टेस्टिमोनियल इनवाइट किए जाते हैं कि उन्होंने लियो का बिजनेस कैसे शुरू किया, क्या उन्होंने किया शुरू के दिनों में कि उनका बिजनेस आज इतना सक्सेसफुल है वगैरह वगैरह। तो उस बिजनेस प्रेजेंटेशन में, संडे की प्रेजेंटेशन में आप अपने प्रोस्पेक्ट्स को भी इनवाइट करें, ठीक है। संडे की प्रेजेंटेशन प्रोस्पेक्ट्स के लिए होती है, नए लोगों के लिए होती है। वेंसडे की प्रेजेंटेशन हमारी ट्रेनिंग होती है हमारे एग्जिस्टिंग मेंबर्स के लिए। सो मिलते हैं संडे को इसी टाइम पे और इसी लिंक के साथ, इसी वेबिनार की प्लेटफॉर्म के साथ। सो उस वक्त तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टेक केयर एंड गुड बाय। दिस इज आतिफ कमरान and I'm signing out from London.